बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात। हाज़िर व नाज़र यकता व मेहरबान बेमिसल रब्बुल आलमीन के बाबरकत नाम से आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। आज की वीडियो में आपको इन्फॉर्मेशन देंगे एक किस्मती पौधे के ऊपर जिसके पत्ते, उसके बीज, जड़, तमाम का तमाम पौधा अद्वियात में इस्तेमाल होता है और इसके बहुत से तिब्बी फ़वाइद हैं जिनको जानकर आप हैरान हो जाएंगे। तो इसके खाने का और इस्तेमाल करने का मुख्तलिफ़ तरीक़े हैं। ये 3 तरीक़ों से इस्तेमाल होता है। इसके पत्तों को जोश देकर यानी कहवे की सूरत में भी इस्तेमाल किया जाता है। इसकी राख बनाकर भी इस्तेमाल किया जाता है और इसका नमक बनाकर भी इस्तेमाल किया जाता है। इन तमाम इस्तेमालात के मतलब डिटेल से बताएंगे और इसके जिन अमराज में इस्तेमाल होता है उसके मतलब भी आपको इसी वीडियो में बताएंगे। इस पौधे के मुख्तलिफ़ नाम है। इसको आम तौर पर चिरचिटा कहते हैं और ज़्यादा जो इसका नाम मशहूर है वो पुटकंडा है। पुटकंडा यानी उल्टे कांटों वाला। ये इसका फूल है जो ऊपर नज़र आ रहा है, उसके नीचे इसके बीज हैं। ये पहले इसकी पहचान अच्छी तरह कर लें। ये पूरे का पूरा पौधा है। तो इसके पौधे के ऊपर ये सिट्टा सा लगा होता है, इसके ऊपर इसके बीज उल्टे लगे होते हैं। अगर कोई इंसान या जानवर इसके पास से गुज़रता है तो ये इसके जो कांटे हैं उसके कपड़ों के साथ चिपक जाते हैं या जानवरों के साथ चिपक जाते हैं और वो जहाँ जाते हैं तो ये इसके बीज वहाँ गिर जाते हैं और इस तरह जब साज़गार मौसम आता है तो ये फिर से जर्मिनेट हो जाते हैं, फिर से ये उग जाता है। ये ज़्यादातर जनवरी और फरवरी में अपने जोबन पर होता है और इसके बाद ये अप्रैल तक खुश्क होने लगता है। लेकिन अगर इसको पानी मिलता रहे बारिश की सूरत में तो फिर ये हरा भरा दोबारा से हो जाता है। पुटकंडा आम पाई जाने वाली बूटी है। ये पाक व हिंद में बकसरत मिलता है। इसकी टहनियाँ जड़ से ही निकलती हैं। पत्ते इसके बैजवी लेकिन खुरदरे होते हैं और इसके दरमियान में से ये सिट्टानुमा जो इसके बीज हैं ये निकलते हैं और इसके तमाम का जो तमाम पौधा है ये इस्तेमाल होता है अद्वियात में। तो इसको इस्तेमाल करने के बहुत से तरीके हैं। तो आपको सबसे पहले इसको जो इस्तेमाल का तरीका है, इसको काट के छोटे छोटे हिस्सों में इसको काट लिया जाता है और काटने के बाद इसको आप 1-2 दिन रख दें साए में। ये खुश्क हो जाएगा। जो इसके अंदर फालतू पानी है जब वो खुश्क हो जाए तो इसके बाद इसको जला लें। इस तमाम पौधे को आप जड़ समेत काट के तो तवे के ऊपर रख दें और उसके नीचे आग जला दें तो ये जलना शुरू हो जाएगा। जब इसमें इसका पानी खुश्क हो जाएगा तो इसकी आस्ता आस्ता इसकी ये राख में तब्दील हो जाएगा। इसके इस्तेमाल करने का जो आम लोगों को पता है तरीका वो इसी तरह है कि इसकी राख बना ली जाती है और राख जब ये देखें आप मुकम्मल तौर पर जल गया है, इसकी जड़ें भी पत्ते भी, तो उसके बाद आप इसकी जो राख है उसको अलग कर लीजिए। ये देखें आप, ये इसकी राख तैयार हो चुकी है। आप इसको इस्तेमाल करने का जो तरीका है वो आपको बताता हूँ कि इस राख को आपने किसी भी खरल की मदद से इसको बिल्कुल फ़ाइन पाउडर इसका बना लें। इसको आस्ता आस्ता हल्के हाथों से कूटें, उसके बाद इसको खरल कर लें यानी इसको रगड़ कर इसका बिल्कुल जो पाउडर है वो फ़ाइन होना चाहिए, उसमें रड़क नहीं होनी चाहिए बिल्कुल। ये आप इसको पाउडर फॉर्म में कर लें। ये देख सकते हैं आप कि इसको खरल किया जा रहा है इसकी राख को। जब ये खरल हो जाए, पाउडर तैयार हो जाए तो फिर इसके बाद इसको आप इस्तेमाल करेंगे। मुख्तलिफ़ अमराज में ये इस्तेमाल होता है। उसके फ़ायदे आपको मैं बताता हूँ। पहले इसके इस्तेमाल के जो तरीके हैं वो देख लीजिए। ये इसकी जो मिकदार खुराक है वो कम से कम 125 मिलीग्राम से 500 मिलीग्राम तक है।
جب راکھ کی صورت میں جب آپ نے اس کو جلا لیا ہے تو تب اس کی مقدار خوراک 125 ملی گرام سے 500 ملی گرام ہے۔ تو جو آپ کو ویڈیو میں نظر آ رہی ہے یہ تقریباً 25 ملی گرام یعنی ایک رتی ہے، اور ایک رتی اس کی ہم نے راکھ لے لی ہے، اور ایک رتی ہی کالی مرچ کا سفوف لیا ہے۔ اس کو ہم نے 1 چائے والی چمچ ٹی سپون شہد لے لیا ہے۔ ان تینوں کو ہم اچھی طرح مکس کر لیں گے۔ یہ کالی مرچ اور اس کی جو راکھ ہے پٹ کنڈے کی، اس کو تینوں چیزوں کو ہم اچھی طرح مکس کر لیں گے۔ تو جب یہ مکس ہو جائے تو آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، اس کو کھا سکتے ہیں۔ ایک تو طریقہ اس کا استعمال کا یہ ہے۔ اس کے بعد دوسرا طریقہ اس کا یہ ہے کہ اس کی جب یہ پتوں کی حالت میں ہو تو تازہ حالت میں تب کتنا استعمال کرنا ہے، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ تقریباً 3 گرام یعنی 3 ماشے ہے۔ تو یہ دیکھ لیں، یہ اس کے پتے ہیں اور یہ اس کا سٹا بھی اس کے اندر شامل ہے۔ یہ تقریباً ایک مقدار خوراک 3 گرام ہے بالغ افراد کے لیے۔ تو اتنی آپ نے اس کو 3 کپ پانی میں جوش دے کے تو قہوے کی صورت میں استعمال کر سکتے ہیں۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اس کو آپ تازہ حالت میں بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ پہلا طریقہ راکھ بنا کر استعمال کرنا، دوسرا طریقہ یہ ہے کہ تازہ حالت میں پتوں کی صورت میں استعمال کرنا، اور تیسرا طریقہ اس کا نمک کی حالت میں استعمال کرنا۔ اس کی راکھ کو پانی میں ڈال کر تو اس کا نمک تیار کر لیا جاتا ہے، یعنی اس کا سالٹ بنا لیا جاتا ہے، اور جب اس کا سالٹ بن جائے تو تب اس کی مقدار خوراک اور کم ہو جاتی ہے، اور اس کو آپ استعمال انہی امراض میں کریں گے جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ تو اس کا جو بہترین فائدہ ہے جب یہ راکھ کی صورت میں ہوتا ہے تو اس وقت اس کے ہم وزن کالی مرچ لے کے تو اس کو آپ شہد کی مدد سے اگر کھاتے ہیں تو یہ دمے میں اور بلغم میں اور کھانسی میں، ایسی کھانسی جو کسی بھی دوا سے ٹھیک نہیں ہوتی، تو اگر آپ پٹ کنڈا کی راکھ شہد کی مدد سے، کالی مرچ کی مدد سے اگر آپ استعمال کرتے ہیں تو یہ تمام جو ریشہ ہے وہ باہر نکال دے گی، اور آپ کو سانس لینے میں آسانی پیدا ہوگی، اور جو آپ کی کھانسی کسی دوا سے ٹھیک نہیں ہوتی وہ آپ کی کھانسی پٹ کنڈے کی راکھ سے ٹھیک ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ یہ سوزش کو اتار دیتا ہے، یہ اندرونی اور بیرونی سوزشوں کو اتارنے میں مدد کرتا ہے، اور اس کے علاوہ یہ مصفی خون ہے، یعنی خون کو صاف کرتا ہے، پھوڑے، پھنسیاں اور جلدی امراض میں مفید ہے۔ تو آپ اسی طرح استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ بواسیر میں استعمال کر سکتے ہیں، بواسیر میں یہ بہت اس کا فائدہ ہے۔ اس کے علاوہ یہ جب یہ نمک کی حالت میں ہو یا راکھ کی صورت میں ہو تو تب اس کو استسقا یعنی ڈراپسی میں بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے اس کا طریقہ یہ ہے کہ اس کو آپ نے 125 ملی گرام سے 500 ملی گرام تک استعمال کرنا ہے۔ تو اس کے ساتھ آپ نے اونٹنی کا دودھ استعمال کرنا ہے۔ اونٹنی کے دودھ سے اگر کوئی بندہ استعمال کرتا ہے ڈراپسی میں یعنی استسقا میں، استسقا ایسا مرض ہے جس میں فالتو پانی جسم کے اندر ٹھہر جاتا ہے۔ یہ عام طور پر گردوں کے امراض، دل کے امراض یا جگر کے امراض کی صورت میں استسقا کا مرض پیدا ہو جاتا ہے، یعنی ڈراپسی کا مرض پیدا ہو جاتا ہے۔ پانی میں ایکسٹرا پانی جسم کے اندر سٹور ہونا شروع ہو جاتا ہے اور خارج نہیں ہوتا۔ اگر آپ اس کا نمک استعمال کرتے ہیں اونٹنی کے دودھ کے ساتھ تو یہ پانی جو ہے فالتو جسم سے خارج کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ گردوں کی صفائی کے لیے ایک بہترین بوٹی ہے، گردوں سے پتھری کو نکالنے میں مدد کرتا ہے، پیشاب کی رکاوٹ دور کرتا ہے۔ اس کے استعمال سے پیشاب کھل کر آنے لگتا ہے، پیشاب کی نالی کی سوزش اتارنے میں مدد کرتا ہے، اور یہ آپ کے امیون سسٹم کو بوسٹ کرتا ہے۔ اس میں ایسے اینٹی آکسیڈنٹس پائے جاتے ہیں جو آپ کے امیون سسٹم کو سٹرونگ کرتے ہیں۔ یہ آپ کی بلڈ شوگر کو نارمل کرنے میں مدد کرتا ہے۔ اس کے علاوہ جو لوگ کشتہ جات سے منسلک ہیں وہ جانتے ہیں کہ اس کی جو راکھ ہے یا اس کا جو نمک ہے اس میں زیرو دھاتوں کا کشتہ ہو جاتا ہے، تو وہ اس میں رکھ کے دابو کی صورت میں اس کا کشتہ بنا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ بھی مشہور ہے کہ اگر بچھو، سانپ وغیرہ کاٹ لے تو اس کو پتوں کو پانی کی مدد کے گھس کے اوپر لگانے سے آرام ملتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کے متعلق ایک اور چیز یہ بھی مشہور ہے کہ اگر آپ کے پاس اس کی چھڑی
اس کی آپ کے پاس چھڑی موجود ہے تو اگر آپ کہیں جا رہے ہیں تو آپ کو کوئی جو حشرات الارض ہے وہ تنگ نہیں کرتے۔ یہ کہاں تک اس میں سچائی ہے یہ تجربہ کرنے سے معلوم ہوگا۔ باقی جو میں نے آپ کو امراض کے متعلق بتایا ہے وہ کنفرم چیزیں ہیں۔ یہ تھی جی انفارمیشن پٹ کنڈا کے متعلق۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔